اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم तो बीजेपी मेंबर पार्लियामेंट आनंद कुमार को गिरफ्तार किया जाए, तंजीम की मांग और बंद का ऐलान। भटकल समेत मनकी मुड़े से शुरू हुन्ना और कुमटा में बंद का कामयाब असर। कोस्टल किंग सोशल सर्विस और अलबदर वेलफेयर एसोसिएशन का अमल काबिल तखलीद। मोहसिन भटकल अली रहमा के नाम मंसूब घर बेआसरा जोड़े के हवाले। कन्हैया की जबान काट कर लाओ, 5 लाख का इनाम ले जाओ, बीजेपी लीडर का बयान पार्टी ने किया बाहर। योगी आदित्यनाथ का एक और मुतनाज़ा बयान, मजीद जिन्ना नहीं होने देंगे। नाज़रीन, अब खबरें तफसील से। भटकल उत्तरा कन्नड़ा ज़िले के बीजेपी मेंबर पार्लियामेंट आनंद कुमार हेगड़े की जानिब से सिरसी में अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस्लाम और भटकल के मुसलमानों के खिलाफ की गई जहर अफशानी पर पुलिस की जानिब से गिरफ्तार न किए जाने की वजह से आज भटकल समेत उत्तरा कन्नड़ा ज़िले के अक्सर ताल्लुकों में पुरअमन बंद मनाया गया। ज़िले की मशहूर मारूफ सियासी और समाजी तंजीम मजलिस इस्लाह तंजीम भटकल ने 2 दिन कबल मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का ऐलान किया था कि इस्लाम और भटकल मुखालिफ बीजेपी एमपी आनंद कुमार हेगड़े के इस इश्तियाल अंगेज़ बयान से मुसलमानों के जज्बात मजरूह हुए हैं। अगर उनको गिरफ्तार नहीं किया गया तो पूरे ज़िले में बंद मनाया जाएगा। आज सारा शहर भटकल सुबह से ही सन्नाटों की जद में आ गया था। बाज़ार और इलाकों में हर रोज़ मुसलमानों की ज़्यादा चहल पहल होती है, लिहाजा बंद के ऐलान से पूरा शहर मुतासर हो गया। भटकल समेत हलियाल, दांडेली, मनकी, हुन्नावर, कुमटा और गंगोली, सिरसी, पड़ोसी ज़िले में शिरूर वगैरह में पुरअमन बंद कामयाब रहा। बंद के दौरान मुसलमानों की तिजारती मराकज़ के अलावा स्कूल, मदारिस और दीगर निजी दफातर पूरे दिन बंद रहे और गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त भी मुकम्मल तौर पर रोक दी गई थी। शहर में जगह जगह नौजवानों की टीमें अपने अपने महलों में बंद को कामयाब बनाने के लिए तंजीम का ताउन करते दिखाई दिए। शहर की सड़कें सुनसान देखी गई और अहम शाहरा पर भी बहुत कम गाड़ियों का नकलो हमल रहा। बंद के दौरान कोई भी नाखुशगवार वाक़या मंजर आम पर आने से रोकने के लिए पुलिस की गाड़ियाँ गश्त कर रही थी। मलहूज़ है कि उत्तरा कन्नड़ा ज़िले के बीजेपी एमपी आनंद कुमार हेगड़े ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि जब तक इस्लाम बाकी है दहशतगर्दी का खात्मा नहीं हो सकता और भटकल दहशतगर्दों का अड्डा है। बीजेपी एमपी की जानिब से दिए गए इश्तियाल अंगेज़ बयान से उसने न सिर्फ इस्लाम मुखालिफत का मुजाहरा किया बल्कि रुए ज़मीन पर बसने वाले करोड़ों मुसलमानों के जज्बात पर डाका डालते हुए उनको मजरूह करने की नाकाम कोशिश की थी। तंजीम के अरकान ने आज नामानिगारों से बात करते हुए फिर मुतालबा किया है कि उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि एमपी हेगड़े को गिरफ्तार नहीं किया जाता। मलहूज़ है कि इससे कबल तंजीम के सदर जनाब मुजम्मिल काजिया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ कहा था कि बंद का ऐलान पुलिस पर दबाव बनाने के लिए अगर तब भी नहीं माने तो एमपी हेगड़े के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होती तो एहतिजाज में शिद्दत लाई जाएगी। याद रहे कि इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़कर उसके खात्मे का ख्वाब देखने वाले हेगड़े के बयान पर पार्लियामेंट पर कई लीडरान ने मरकज़ी हुकूमत पर तनकीद करते हुए मांग की थी कि उनके खिलाफ गद्दारी का मामला दर्ज किया जाए। जैसे कन्हैया कुमार पर गद्दारी का मुकदमा दर्ज किया गया था। इस बीच हेगड़े को अपने बयान पर शर्मिंदगी होने के बजाय दिल्ली में एक हिंदी न्यूज़ चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा था कि उनको इस बयान पर किसी किस्म की शर्मिंदगी नहीं बल्कि उन्हें फ़ख्र है कि इस तरह का बयान दिया और इस बयान पर एक मखसूस कौम के जज्बात को ठेस पहुँचने के बाद और मुल्क भर में बदअमनी फैलने वाले खदशात वाले सवाल पर उन्होंने 2 टूक जवाब दिया था कि हिंदू बुज़दिल नहीं है। याद रहे कि उत्तरा कन्नड़ा बंद पूरी तरह कामयाब रहा और शाम तक भी शेर भटकल के हालात में सन्नाटों का ही राज रहा। रिक्शा और सवारियां अपनी जगह खड़े नजर आए और 90% दुकानें पूरी तरह बंद थीं। मछली मार्केट और दीगर भीड़भाड़ वाले मार्केट में खामोशी अपने डेरे डाले हुए थी। कॉलोनी और महलों से बाजार में जाने के लिए नौजवानों को रोकने बाकायदा हर गली और नुक्कड़ पर नौजवानों की तैनात किया गया था कि बंद पूरी तरह कामयाब रहे। पुलिस ने भी सख्त बंदोबस्त किया और बंद के ऐलान के बाद पुलिस ने किसी भी गैर मुतवक्के वारदात से निपटने के लिए दफ़ा 144 का निफाज किया था। इसके लिए आप खुद जानते हैं जो एमपी है आनंद कुमार हेगड़े
جنہوں نے اسلام کے خلاف بیان دیا تھا، جو دہشت گردی کو مٹانا تو اسلام کو ختم کرنا، یہ ہماری خالی بھٹکل کا معاملہ نہیں ہے یا پورے انڈیا کا معاملہ نہیں ہے، پورے ورلڈ کا معاملہ ہے. سب مسلمانوں کے لیے بہت بری بات ہے یہ، اور جنہوں نے جو بیان دیا ہے تو اس کو ہم کنڈم کریں اور اسی طرح سے ہم احتجاج کر کے بند کریں. الحمدللہ یہ بند بہت کامیاب ہے ہمارا، اور ہمارے جتنے بھی بھائی لوگ ہیں سب لوگ کھل کر سامنے آ کے اپنی دکانوں کو بند کر کے اپنے احتجاج میں ہمارے شامل ہوئے، اور ہندو بھائی بھی ہمارے ساتھ میں ہیں. ایسے کوئی بات نہیں ہے کہ بھٹکل میں سب لوگوں کو، مگر وہ جو بیان دیا ہے وہ اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے یا اپنے کچھ مطلب کے لیے جو کام کیا ہے تو اس کو ہم کنڈم کرتے ہیں. بھٹکل کوسٹل کنگ سوشل سروس موسیٰ نگر تگرکوڑ اور البدر ویلفیئر ایسوسی ایشن بدریہ کالونی نے انسانیت کی ہمدردی اور خدمت خلق کے اعلیٰ مثال قائم کرتے ہوئے شہر کے بدریہ کالونی میں مقیم ایک بے آسرا خاندان کو نیا گھر تعمیر کر کے کل بعد اثر اہل خانہ کے حوالے کیا. مذکورہ اداروں نے اس گھر کو محسن بھٹکل حضرت مولانا عبدالباری ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب کرتے ہوئے اس کا نام باب عبد باری رکھا ہے. اس موقع پر منعقدہ پروگرام میں موجود حاضرین سے خطاب کرتے ہوئے استاد تفسیر مولانا محمد انصار ندوی مدنی نے خدمت خلق کی مثالیں پیش کرتے ہوئے اس کام کو سراہا اور ان کی خدمت پہ مبارکبادی پیش کی. مولانا نے اپنے خطاب میں کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری زندگی میں خدمت خلق کی بہترین نمونے پیش کیے. جب پہلی وحی نازل ہونے کے بعد گھبرائے ہوئے گھر تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ نے جن باتوں کے ذریعے سے تسلی دی تھی ان میں یہ بات نمایاں طور پر نظر آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی دوسروں کی خبر گیری اور غربا کی مدد میں گزاری تھی. مولانا نے غربا کی مدد پر ابھارتے ہوئے ایک حدیث کے حوالے سے کہا کہ بہترین لوگ وہ ہیں جو لوگوں کے لیے نافع اور مددگار ہوں. مولانا نے ریاکاری سے بچنے کی ترغیب دیتے ہوئے کہا کہ بسا اوقات اپنے اسپورٹس سینٹروں اور اپنی کمپنیوں کے نام و نمود کے لیے بہت سے روپے خرچ کیے جاتے ہیں، لیکن جو کام ان دو اسپورٹس سینٹروں نے کیا ہے وہ قابل تقلید ہے اور معاشرے میں اس طرح کی خدمت خلق کی بہترین نمونے پیش کرنے سے معاشرے میں سکون حاصل ہوگا. مولانا موصوف نے حضرت مولانا عبدالباری ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ مولانا نے اپنی پوری زندگی سادگی کے ساتھ گزاری اور یہ بات ہم کو سمجھا گئے جو بندہ کلمہ توحید کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو جائے تو وہ کامیاب ہے، اور مولانا کی زندگی میں نمایاں طور پر یہ بات پائی جاتی ہے. اس موقع پر مولانا عبدالسمیع ندوی نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے گھر عطیہ کرنے والوں کو مبارکبادی بھی پیش کی. دعائے کلمات کے ساتھ یہ تقریب اپنے اختتام کو پہنچی. سینٹر ہیں، انہوں نے اپنے اسپورٹ سینٹر کو اسپورٹ سینٹر سے جوڑ لیا. مثال کیا، فلاں نام اسپورٹ سینٹر، لیکن ان دونوں کے اندر کھیل کی بو بہت کم آ رہی ہے. خدمت خلق کا جذبہ واضح طریقے پر نظر آ رہا ہے. سوشل سروس کہیے یا ویلفیئر کہیے، ایک ہی معنی ادا کرنے والے دو لفظ. بدایون جواہر لال نہرو یونیورسٹی JNU میں مبینہ طور پر ملک مخالف نعرے بازی کے الزام میں گرفتار کیے گئے یونیورسٹی طلبہ یونین کے صدر کنہیا کمار کے خلاف بھارتیہ جنتا یووا مورچہ کے لیڈر نے اشتعال انگیز بیان دیا ہے. تنظیم کے ضلع صدر کلدیپ وارشی نے JNU طلبہ یونین صدر کنہیا کی زبان کاٹ کر لانے والے کو 5 لاکھ روپے کا انعام دینے کا اعلان کیا ہے. ادھر BJP نے متنازع بیان کے لیے وارشی کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے اسے 6 سال کے لیے تنظیم سے باہر کا راستہ دکھا دیا ہے. ساتھ ہی ساتھ پارٹی نے وضاحت دی ہے کہ کلدیپ وارشی بھارتیہ جنتا یووا مورچہ کے ضلع صدر نہیں تھے، انہیں 6 ماہ قبل ہی اس عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا. بتایا جا رہا ہے کہ BJP نے اس کارروائی کے ذریعے اپنے ان لیڈروں کو بھی واضح اشارہ دینے کی کوشش کی ہے جو اپنی زبان پر قابو نہیں رکھ پاتے اور اکثر و بیشتر الٹے سیدھے بیانات دیتے رہتے ہیں. 6 ماہ کی مشروط عبوری ضمانت پر تہاڑ جیل سے باہر آئے کنہیا نے JNU میں ایک تقریر کی تھی. اپنی تقریر میں اور میڈیا کی انٹرویو میں کنہیا نے PM مودی، مرکزی حکومت، RSS اور ABVP پر جم کر نشانہ سادھا تھا، جسے بھڑکے ضلع صدر نے متنازع بیان دیتے ہوئے کہا کہ ملک مخالف اور دہشت گرد افضل گرو کا ساتھ دینے کے نعرے کے بعد کنہیا ہر کسی پر نشانہ سادھ رہا ہے. نئی دہلی BJP اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود اپنے لیڈروں کی زبان پر لگام کسنے میں ناکام ہو رہی ہے. BJP کے ممبر پارلیمنٹ فائر برانڈ لیڈر یوگی آدتیہ ناتھ نے ایک بار پھر زہر اگلا ہے اور اس مرتبہ اس نے JNU پر نشانہ سادھا ہے. ملک مخالف نعرے بازی کے ملزم JNU طلبہ یونین کے صدر کنہیا کمار پر حملہ کرتے ہوئے یوگی نے کہا کہ وہ اب JNU سے کوئی دوسرا جناح پیدا ہونے نہیں دیں گے. انہوں نے کہا کہ اگر کوئی جناح پیدا ہوگا تو مرکز کی حکومت اس کو کچل کر رکھ دے گی. آدتیہ ناتھ نے مزید کہا کہ JNU کو غداری کا اڈا نہیں بننے دیا جائے گا اور جو بھی ایسا کرے گا مرکزی حکومت اس سے سختی سے پیش آئے گی. خیال رہے کہ یوگی آدتیہ ناتھ اکثر و بیشتر اپنے بیتوقع بیانات اور اشتعال انگیز تقریروں کی وجہ سے سرخیوں میں رہتے ہیں. BJP انہیں کئی مرتبہ نصیحت بھی دے چکی ہے. ناظرین، یہ تھی فکر و خبر ویڈیو نیوز کی اہم ترین خبریں. مزید عالمی، خلیجی، ملکی اور مقامی خبروں کے لیے اسکرین پر دیے جا رہے ہمارے ویب سائٹس تک آنے کی زحمت فرمائیں. پھر ملاقات ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فکر و خبر ویڈیو نیوز کی نشر و اشاعت میں ادارے کا تعاون کرنے والے اہم تجارتی ادارے: علی ایجوکیشنل بک ہاؤس بھٹکل، بھٹکل ٹریول ہاؤس بھٹکل،
रिपको भटकल, अफ्रीका सुपर वालियो दुबई, स्टारवे ट्रेडिंग दुबई, खालिद कमीस अब्दुल्ला ट्रेडिंग दुबई।